وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہ صلی اللہ سیدنا محمد مالا علی سیدنا محمد معدد کل ذرت امیت آلف آلف مرت سامعین و ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین اکرام سورہ الحدید آیت نمبر انیس حصہ سوم آج کا موضوع کیا ہم حق حق کو زندگی کی منزل بنانے سے عملاً انکاری ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا والذین آمنوا باللہ ورسله وَالشُّهَدَاءُ عِندَ رَبِّهِمْ لَهُمْ أَجْرُهُمْ وَنُورُهُمْ وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ أَرْجُو الله ورسوله وہی لوگ اپنے رب کے نزدیک صدیق اور شہید ہیں ان کے لیے ان کا اجر بھی ہے اور ان کا نور بھی ہے اور جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا وہی لوگ دوزخی ہیں الحدید آیت نمبر والذین آمنوا باللہ ہی جو لوگ ایمان لائے اللہ پہ اور اس کے رسول پہ الاائے کا ہم الصدیقون یہی لوگ جو ہیں یہ صدیق ہیں وہ شہدا و اور یہ شہید بھی ہیں اپنے رب کے نزدیک لہم اجرہم و ان کے لیے ان کا اجر بھی ہے اور نور بھی ہے والذین کفروا اور جو لوگ انکار کرتے ہیں وکذبوا جھٹلاتے ہیں میری آیات کو میرے احکامات کو اولا اصحاب الجہیم یہ دو زخ والے ہیں علائقہ اصحاب الجحیم یہی لوگ دو زخ والے ہیں بارال اس کا ہم یہ آیت کے مفاہیم کو ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ ایمان لے آئے اور اللہ پہ اور اس کے رسول پہ یہ لوگ صدیق بھی ہیں اور شہید بھی ہیں عند ربهم رب کے نزدیک اصل مرتبہ تو رب کے نزدیک جو ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہے انسان اپنے آپ کو بہت سے انسان اپنے آپ کو سچا سمجھتے ہیں وہ جھوٹے ہوتے ہیں اور بہت سے انسان جو ہے اپنے آپ کو دوزخ والا نہیں سمجھتے حالانکہ وہ دوزخ والے ہوتے ہیں اب یہ معاملات تو اللہ تعالیٰ جو جانتا ہے ہر چیز کو اور ہر چیز کا ایک پیمانہ جو ہے یہ ایک کامیابی کا طریقہ جو ہے اللہ تعالیٰ جانتا بھی ہے اور اس نے ہمیں بتایا بھی ہے اور یہ آیات جو ہم پڑھ رہے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی میں کامیابی کا طریقہ بتا رہا ہے کہ تم دیکھو اگر صدیقیت کے مرتبے پر فائز ہونا چاہتے ہو اور شہدہ کے زمرے میں داخل ہونا چاہتے ہو تو تم ایمان اللہ کے اور اللہ کے رسول پر لے آؤ اب ہوگا کیا یعنی اگر ہم ایسا کریں گے تو ہمارے لیے جو ہے اجر اور نور یہ ثابت ہو جائے گا لحم اجر ہوں و دیکھیں اجر جو ہے یعنی اور نور جو ہے ان دونوں کا تعلق دنیا سے بھی ہے یہ بات نہ سمجھے کہ ہم نے اگر اللہ پہ ایمان لے آیا اور اس کے رسول پر اور تو ہمارے لیے دنیا میں کوئی اجر نہیں ایسی بات نہ سوچا کریں یہ شیطانی خیال ہے دیکھیں اجر دنیا کا بھی ہے اور آخرت کا بھی ہے دنیا کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے استغفروا ربکم رب الیہ یمتعکم متعن حسنا الى اجل مسمن ویؤتکل لذی فضل فضل اللہ سے معافی مانگو اور پھر اس کی طرف رجوع کر لو اللہ تعالیٰ تمہیں ایک اچھی زندگی عنایت فرمائے گا یومتعکم متاعا حسنا یہ دنیا کے متعلق ہے تو دنیا میں اجر جو ہے یہ ہے ابھی اب میں اس کی تفصیل نہیں کر رہا لیکن یہ نہ سمجھے یعنی کوئی یہ نہ سمجھے کہ اللہ پہ ہم نے اگر اللہ کے لیے زندگی خاص کر دی تو دنیا ہماری خراب ہو جائے گی بھائی کیوں خراب ہو جائے گی جو تقدیر آپ کی ہے وہ تو آپ کو ملے گی لِلَّذِينَ احسن الحسنہ وضیادہ جو نیکوکار ہیں ان کو بھلائی ہے اور کچھ زیادہ ہی ہے تو بہرحال یہاں دیکھیں ایک اور آیت میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں میں صرف یہ چاہ رہا ہوں کہ وہ شیطانی خیال جو ہمارے ذہنوں میں راسخ ہو ہو چکا ہے اور یہ میں عمل، عملی طور پہ بھی اس کا میں مشاہدہ کر چکا ہوں کچھ لوگوں سے بات چیت کے دوران مشاہدہ ہو سکتا مجھے ہو جاتا ہے کہ یہ لوگ ہدایت کے قبول کرنے کو دنیا کا نقصان سمجھتے ہیں نو no. ایسی کوئی بات نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن بنیادی طور پہ تو ہمارا مالک تو اللہ ہے اور بادشاہی اس کے ہاتھ میں ہے وہ مختار کل ہے تو عز من و منتشا و تذلومنتشا بی دقل خیر ساری خیر تو اللہ کے ہاتھ میں اننافِ الدوار تو اللہ کی ذات ہے نفع دینے والی اور نقصان دینے والی اب نفع تو دنیا اور آخرت کا نفع نفع دیکھیں یہ ایک شیطانی خیال ہے اور یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی فرمایا ہے کہ الشیطان و الفقر و کم شیطان جو ہے تمہیں فخر سے ڈراتا ہے اور تمہیں بے حیائی کا حکم دیتا ہے تو یہ شیطانی خیال ہے کہ ہم ایمان لے آئیں گے اللہ پر سچا ایمان اور اپنی زندگی کو اللہ کے لیے اگر خاص کر دیں تو ہماری دنیا تو گئی نو کیا بات ہے کیا ہوا اللہ کو ما فال اللہ بذاب کم ان شکر تم اللہ تعالیٰ فرمانے کیا ہوا مجھے اللہ کو کیا ہوا کہ تمہیں عذاب میں مبتلا کرے اگر تم اس کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرو اور اس پر صحیح ایمان لے آؤ تو صحیح ایمان جو ہے اخلاص کے ساتھ ایمان لانا دنیا میں دنیا کے خسارے کا نقصان ہرگز نہیں بنتا سامنے کا یہ سوچ نکال لیں آپ بالکل تسلی رکھیں کہ آپ کی زندگی بہت اچھی گزرے گی یہ قرآن کے الفاظ ہیں متاعن حسنن مسم و یوت الزی فضل فَضْلًا ہر انسان کو اس کی صلاحیتوں کی معراج تک پہنچا دے گا اچھی زندگی اللہ تعالیٰ آپ کو دے گا بالکل یہ تسلی رکھیں مر ڈرے اللہ پہ اپنے حال اپنے حال کو اللہ کے حوالے کر دیں اللہ کے لیے جینا سیکھ لیں اللہ کے لیے مرنا سیکھ لیں زندگی اللہ کے لیے خاص کر لیں اپنے مال و جان کو اللہ کی راہ میں لٹانے کے لیے تیار رہیں اور جو جو جیسا جیسا وقت آتا ہے آپ اپنا مال و جان خرچ کریں اللہ کی راہ میں تو فی سبیل اللہ بے اموالکم و انفسکم ذالکم خیر لکم ان کن تعلمون بارل Uh, ایک اور آیت جو میں نے سنانی تھی آپ کو نہیں سنا چک... ابھی نہیں سنائی ہے وہ یہ ہے کہ ما یف اللہ بذاب ان شکر کیا ہوا اللہ کو کہ تمہیں عذاب میں مبتلا کرے اگر تم اس کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرو اور اس پر صحیح ایمان لیاؤ تو صحیح ایمان جو ہے ایمان باللہ جس کا یہاں تذکرہ ہو رہا ہے اور جو معنی میں نے آپ کو بیان کیا ہے وہ تو اس حساب سے اگر ایمان لے آتے ہیں آپ تو اللہ تعالیٰ کبھی آپ کو آپ کی زندگی کو خراب نہیں کرے گا بلکہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے لَإِن شَكَرْتُمْ شکر اگر تم میری نعمتوں کا شکریہ ادا کرو گے تو میں مزید دوں گا نعمتیں تمہیں دوں گا تو بہرحال یہ جو ہے شیطانی خیال جو ہے یہ نکال لیں دیکھیں خواہشات نفسانی تو یہ ایک شیطانی کام ہے کہ انسان اپنی مرضی جینا چاہتا ہے اگر یہ ایسا کرے گا تو پھر یہ یقیناً اپنے آپ کو بھلا کے ایسا کرے گا آپ سن رہے ہیں نا میرا جملہ اگر کوئی نفسانی خواہشات کی بنا زندگی گزارنا چاہتا ہے تو لازمان اس کو اپنی حقیقت کو بھلا کر ایسا کرنا ہوگا جو بھی اپنے حقیقت کو نہیں بھلاتا تو مجال ہے کہ وہ اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرے نہیں وہ نہیں کرے گا کیونکہ نفسانی خواہشات جو ہیں یہ بات نوٹ کر لیں کہ انسان کو لے ڈوبتی ہیں یعنی انسان اللہ تعالیٰ سے غافل ہو جاتا ہے اپنی حقیقت سے بے خبر ہو جاتا ہے تو بہرحال ایسا نہیں ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس سے روکا ہے کہ ولا تکن کل لذینہ اللَّهَ اللہ أَنفُسَهُمْ کہ تم مانن نہ ہو جانا ان لوگوں کی جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا نتیجتاً خود وہ اپنے آپ کو بھول گئے لَهُمْ اجرحم وَنُورُهُمْ اس کا مطلب یہ ہے سامنے کرام کہ انسان کو جب یہ اللہ تعالیٰ کا انتخاب کر لیتا ہے اللہ پر ایمان لے آتا ہے اس کو اس کا اجر بھی یہاں ملے گا یعنی دنیا اور آخرت میں اس کو اللہ تعالیٰ اس کا اجر بھی دے گا اور دنیا اور آخرت میں اس کو اس کا نور بھی ملے گا تو بہرحال یہ نور کے متعلق میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ نور کا تو ہم نے اس یعنی آیت میں تذکرہ پڑھا بھی ہے اور ابھی مزید بھی اس پہ بات ہوگی انشاءاللہ تو دیکھیں نور افمن جعلنا لہو نور یمشی بہی الناس کمم فی الظلمات تو اللہ تعالیٰ ہے جس کے لیے میں نے ایک نور مقرر کر دیا ہے تو وہ یمشی بہی الناس وہ اس نور کے ذریعے لوگوں میں چلت پھرت کرتا ہے کیا ہو سکتا ہے ان لوگوں کے متعلق جو یمشی بہی فی ناس کمم مسلو فی الظلمات کیا ہو سکتا ہے یہ شخص اس کی طرح جو تاریکی کے اندھیروں میں بھٹک رہا ہے نہیں ایسا نہیں ہوگا تو لہم اجرہم و نورہم ان کے لیے نور تو دنیا میں بھی دیکھیں میں آپ کو تھوڑا سا مزید وضاحت کرتا ہوں نور کی دیکھیں یہ ہمارا دل جو ہے ہمارے پاس جو دل ہے یہ تو اللہ کا عرش ہے قلب المؤمن عرش الرحمن یعنی یہ اللہ کا گھر ہے بشرتے ہم اس کو صاف کر لیں تو یہ جگمگا جائے گا یہ کلمہ توحید کی بدولت یہ جگمگا جائے گا اس کا تسکیہ ہو جائے گا صاف ہو جائے گا ابھی میں اس کی تفصیل میں نہیں جا رہا لیکن جب آپ اپنا تسکیہ کر لیتے ہیں اللہ کو منزل بنا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عصوہ حسنہ کے مطابق اپنی زندگی کو بنا کے مقامی طور پر ایک رہنما ایک شہید آپ اپنے لیے ڈھونڈ لیتے ہیں تو پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کا تسکیہ شروع ہونا ہو, ہونا شروع ہو جاتا ہے پھر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا دل ایک وقت ایسا آتا ہے کہ پاک ہو جاتا ہے پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ نور الہی جو ہے وہ اس دل میں آ جاتا ہے جو کہ اصل اس کا گھر ہے جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ حدیث قدسی ہے نا کہ میں زم... نہ زمین میں سماتا ہوں نہ آسمانوں میں لیکن میں مومن کے دل میں سما جاتا ہوں تو بہرحال یہ دل جو ہے یہ اس میں نور الہی آ جاتا ہے لہم اجرحم و نورہم اور یہ نور یعنی اس کا تذکرہ قرآن اور حدیث میں برابر آیا بحث بہرحال اختصار سے میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اگر زندگی سوارنا چاہتے ہیں تو حقیقی طور پر ایمان باللہ اور ایمان بالرسول کو لے آئیں آپ کا آپ زمرۂ صدیقین اور شہیدین اس میں شامل ہو جائیں گے اب آپ کے لیے دنیا کی زندگی بھی اچھی ہوگی للزین احسن فی حاض دنیا جو لوگ نیکوکار ہیں اس کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے تو لہم اجر و نورہم ان کے لیے اجر ہے اور نور ہے آپ کا دل جو ہے وہ پھر عرش الہی بن جائے گا اچھا آگے بلجینہ کفروا و کسزبو بے آئے جن لوگوں نے انکار کیا یا تقزیب کی یہ اصل میں متضاد جو صفت ہے یعنی ایمان باللہ اور ایمان بالرسول کی متضاد جو لوگ ہیں یعنی جو لوگ اللہ کو منزل بنانے کے لیے تیار نہیں ہیں اس حقیقت سے انکار کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنے لیے پیدا کیا ہے اور اس پر یعنی ان کا آخرت کی زندگی سے انکار ہے اور دنیا کی زندگی کا پر وہ ایمان لے آتے ہیں انہی اللہ حیات و نہ دنیا نمو و ما کن نہ کہ اگر زندگی ہے تو یہی ہے ہم مر رہے ہیں جی رہے ہیں بس یہی زندگی ہے آج دیکھیں عام طور پہ سامن اکرام میں یعنی بہت آہستگی سے اور سوچ سمجھ کے یہ بات کر رہا ہوں کہ جن لوگوں کے درمیان میں اور آپ رہ رہے ہیں ان کا قبلہ اور کعبہ جو ہے وہ تو دنیا ہے بلکہ میں امت مسلمہ کی بات کر رہا ہوں نہ صرف انفرادی طور پہ میں بات کرتا ہوں نہ صرف پاکستان کی بلکہ امت مسلمہ اور پھر جو ہے خاص طور پہ میں امت مسلمہ کیونکہ یہ دعوی ایمان کرتے ہیں نا تو دعوی ایمان تو ہے ان کا ایمان تو ہے یہ امت مسلمہ کا من حیث القوم من حیث الامہ ایمان تو ہے میں انکاری نہیں ہوں لیکن وہ ان ایمان جو ہے وہ دنیا پر ہے آج دیکھیں پاکستان میں آپ کو آسان ہوگا اگر آپ یہاں یا رہ رہے ہیں باہر رہ رہے ہیں وہ اپنے ہم سب کا تقریباً اجتماعی طور پہ مقصود دنیا بن چکا ہے اس کی میں آپ کو ثبوت دیتا ہوں ٹی وی کھول کے دیکھ لیں آ, نو سے دس بجے تک آٹھ سے دس بجے تک ہر ٹی وی نیوز چینل پہ مذاکرے اور مذاکروں میں ساری باتیں دنیا کی کیا اس لیے ہم پیدا ہوئے ہیں کہ دنیا ہی کے حالات کو ڈسکس کرتے رہے فلانا چور ہے وہ بددیانت ہے وہ ڈاکو ہے اور بس یہ اور کیا موضوعات ہوتے ہیں ساری جو موضوعات ہوتے ہیں یعنی اس میں اچھے اچھے جو کریم ہیں ہماری جس کو ہم سمجھدار لوگ دفاعی تجزیہ نگار معاشی تجزیہ نگار اور فلانا دانشور اور فلانا وہ اور یہ سارا جو ہے وہ ظاہر اور مٹی کے بارے میں بات کرتے ہیں اس لیے تو نہیں پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہ ہم مٹی کو ڈسکس کریں اور مٹی کو اپنی منزل بنا لیں افسوس کی بات یہ ہے میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں کہ ہمارا مقصود و محبوب و مطلوب دنیا ہے اللہ نہیں ہے یہ تو ہم نے برائے نام معاشرہ اسلامی یعنی برائے نام مسلمان تھے لوگ ہمارے آبا و اجداد ہمیں بھی انہوں نے اپنے نقش قدم پر رکھا ہے آج کے ماں باپ آپ دیکھیں اپنی اولاد کو دنیا میں کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں اچھا پڑھاتے ہیں ہزاروں روپے خرچ کرتے ہیں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کو خرچ نہیں کرنے چاہیے لیکن اس کے علاوہ تو کوئی منزل وہ دے ہی نہیں رہے اپنے بچوں کو یہ بھی تو سوچ اور تدبر کی بات ہے نا کہ آپ اپنے بچوں کو کیا بنانا چاہتے ہیں جہنم اگر میں سیدھے سادھے الفاظ میں کہوں تو ہم اپنے آپ کو بھی اور اپنے بچوں کو بھی جہنم کا ایندھن بننے کے لیے تیار کر رہے ہیں ہماری کوئی اور سوچ ہی نہیں لم یرد اللہ الحیات الدنیا یہ آیت جو میں پیش کر رہا ہوں پوری پوری آیت میں پڑھ دیتا ہوں فَاعْرِدْ عَمَّنْ تَوَلَّا عَنْ ذِكْرِنَا لم یُد ال الحایات الدنیا اے نبی اے میرے حبیب آپ اس شخص سے ان لوگوں سے منہ پھیر لیجی آرد عمن طول عن ذکرنا جو پھر گیا میری یاد سے اب کیا ہے بھئی میں نے تو انگوٹھی باندھی بھی ہے اور ٹکا ٹکا کر رہی ہوں میں یا کر رہا ہوں اور میں اتنی تسبیحات پڑھتا ہوں میں پانچ ہزار پڑھتا ہوں میں ایک لاکھ پڑھتا ہوں یہ تسبیحات آپ سنتے ہوں گے نا وہ جو تسبیح کرنی ہے اس سے تو ہم غافل ہیں جو اللہ کی تسبیح اور تمہید کرنی ہے وہ تو ساری مخلوقات کر رہی ہیں ہم اس سے غافل ہیں ہمیں جو باقی مخلوقات تو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں مصروف ہیں اپنے اپنے کمال درجے کی کام کر رہی ہیں تو لیکن ہم اس سے غافل ہیں ہم مقصد دیکھیں کفر کا مطلب انکار کافر جنہوں نے انکار کیا مقصد پیدائش سے اپنے مقصد پیدائش سے اپنی حقیقت سے ان جنہوں نے انکار کر دیا اب ظاہر ہے کہ اب آپ دیکھ لیں انکار کا مطلب یہ صرف نہیں ہے کہ آپ زبان سے انکار کریں نہیں آپ زبان سے مان لیں تو ماننے سے کیا ہوتا ہے یعنی زبان سے آپ یہ کہہ دیں کہ میں مانتا ہوں اللہ کو تو وہ تو مشرق بھی مانتے آپ کا ماننا تو کوئی خاص اہمیت نہیں رکھتا ہماری زندگی میں اور کافروں کی زندگی میں کیا فرق ہے یہ بھی تو ایک بات سوچنی ہوگی نا ہم ان کا مدعا بھی دنیا ہے ہمارا مدعا بھی دنیا ہے جو بھی امت مسلمہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے ان کا مدعا اور مقصد دنیا یہ انڈونیشیا ہے اور یہ جو ہے وہ ملائشیا ہے اور یہ بنگلہ دیش ہے اور یہ پاکستان ہے اور یہ قطر ہے اور یہ دبئی ہے اور یہ سعودی ہے اور یہ فلانا ڈمکانا بطیری مملکتیں سب دنیا کے پیچھے ہیں دیکھ لیں غور کریں میری بات پر غور کریں مجھے جھٹلانے کی کوشش کریں مجھے فون کریں کہ بھائی تم تو بہت جھوٹے ہو بہت بڑے جھوٹے ہو تم یہ سب تو اللہ کو چاہتے ہیں تم کہہ رہے ہو یہ دنیا کو چاہتے ہیں یہ تو سب اللہ کے طالب ہیں اور تم اتنا جھوٹ بول رہے ہو کہ تم ان کو دنیا دار کہہ رہے ہو کہیں مجھے ہاں اگر آپ سمجھتے ہیں وہ تو ایک الگ بات ہے اگر ہم طالبان مولا ہیں تو وہ تو بڑی اچھی بات ہے ایمان باللہ اور بالرسول اگر ہے بڑی اچھی بات ہے یہ تو صدیق ہیں اور شہدا ہیں ان کے لیے دنیا میں بھی اجر ہے دنیا میں نور ہے آخرت میں بھی اجر ہے آخرت میں بھی نور ہے وہ ایمان ابھی ہم پڑھ چکے ہیں یس نورہم بین ایدیہم دیم بے بین ایدیہم کہ ان کا نور جو ہے مومن کا نور جو ہے ان کے آگے اور دائیں جو ہے دوڑے گا اور یہاں بھی نور ہوتا ہے مومنوں کے دل تو یہاں عرصے الہی ہوتے ہیں وہ صدیق اور شہدا یہاں بھی ہوتے ہیں اور وہاں بھی ہوتے ہیں یہ تو نہیں کہ یہ مرتبے ان کو صرف آخرت میں ملیں گے یہ صدیقیت کے اور شہدہ کے مرتبے تو یہاں ملیں گے مومنوں کو اور وہ پھر جائیں گے قبر میں بھی ان کا نور بھی جائے گا قبر میں اور حشر میں ان کا نور جو ہے نظر آئے گا لوگوں کو یسعا نورہم بین ایدیہم و بی ایمانے منافقوں کے پاس کوئی نور نہیں ہے کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو نورانی بنایا ہی نہیں ہے وہ ان کی روشنی دیکھ کے کہیں وہاں تو پردے نہیں ہوں گے وہ جو ان کی روشنی کو دیکھ کے کہیں گے آواز دیں گے کہ بھئی کچھ ادھر بھی کچھ ادھر بھی دیکھو ہمیں نقت بسم نورکم کئی لفجورا کم فلت مسنورا تو بہرحال انکار اور تقزیب دو باتیں ہیں انکار کس سے مقصد پیدائش سے یہ بات نوٹ کر لیں انکار اللہ کو مقصود بنانے سے مطلوب بنانے سے محبوب واحد بنانے سے انکار اور تقزیب کی جھٹلایا ہمارا تمام عمل یہ جھٹلانا ہے تقزیب ہے یعنی زبان سے ہم کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ پھر عمل سے کہتے ہیں لا الہ الا نفس اللہ کے سوا نفس کے سوا تو میرا کوئی خدا ہے ہی نہیں تم مجھے نہیں جانتے میری مرضی میری مرضی چلے گی میں میں آپ دیکھیں نا گھروں میں جو ہیں یہ خدا بستے ہیں ایک میاں ہیں اور بی ہے وہ دونوں اپنے آپ کو خدا سمجھ کے ایک دوسرے سے اپنے طور پہ معاملات طے کر رہے ہوتے ہیں اللہ کی مرضی سے نہیں قرآن کے مطابق نہیں رسول کی ہدایت کے مطابق نہیں میری مرضی ہے بھئی بیوی کہتی ہے میں اور شوہر کہتا ہے میں تو یہ تقزیب ہے تقزیب آیات اسے کہتے قذبو بے آیات ہیں اب ان کا ٹھکانہ کیا ہے اولا کا اسحاب یہ دوزخ والے ہیں کوئی اور معنی اگر آپ کے ذہن میں آتا ہو تو مجھے آپ بتا دیں دیکھیں زبانی دعوی ایمان تو اللہ تعالیٰ کو قبول بھی نہیں ہے یہ آیت جو نازل ہوئی ہے یہ زبانی دعوی ایمان کرنے والوں کے لیے ہے اور اس میں ان کو مومن مخاطب کیا گیا ہے علم للذین آمنوا ان تَخشَعَ قلوبهم لذکر اللہ کیا مومنوں کے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل جھک جائیں اللہ کی یاد کے لیے وما اللہ جو اللہ نے حق سے نازل کیا ہے اس کے لیے تو یہ ساری باتیں جو ہیں دیکھیں میں جو بیٹھا ہوں آپ بیٹھے میں کبھی یہ نہ سمجھیں مجھے عالم نہ سمجھیں کم از کم میں تو ایک عام انسان ہوں وہ درس نظامی وغیرہ تو میں نے نہیں پڑھی ہوئی لیکن ہاں ایک صاحب قرآن کی صحبت میں بیٹھا ہوں ان سے قرآن پڑھا ہے اور ان سے سمجھا ہے قرآن کو ان سے سمجھا ہے وہ صاحب قرآن صاحب دل جو ہیں ان سے سمجھائے اور وہ جو سمجھ میں میری باتیں ہیں تو بل عنی ولو آیا کہ پہنچاؤ اگرچہ ایک بات ہی کون اس کے مزداق میں یہاں بیٹھو آپ سے بات ہو رہی ہے اور آپ کو اب دیکھنا ہے بڑے بڑے عالموں کی بات سنیں پوچھیں قرآن پر غور کریں میں تو یہ نہیں کہہ رہا آپ مجھے اس کا معنی سمجھا دیں اس کے خلاف کوئی معنی ہو تو مجھے آپ بتا دیں کہ نہیں بھائی یہ تو ایسا نہیں ہے تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں ذرا غور سے اس کو سنا کریں اور دیکھیں کہ ہم کیا کیا ہونا چاہیے اور ہم کیا کہاں کس طرف جانا چاہیے منزل کون سی ہے اور ہم نے منزل کون سی بنا لی ہے لیکن جن لوگوں نے دنیا کو منزل بنا کے زندگی گزاری اولائے کا اصحاب الجہیم یہ دوزخ والے ہیں کیوں کہ انہوں نے حق کو ٹھکرا دیا اللہ کو منزل نہ بنایا اور زندگی دنیا کی زندگی آخرت کے لیے نہیں گزاری انہوں نے آخرت سے انکار بھی کیا اور جھٹلایا بھی اور میں اب تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والذین آمنوا باللہ بلّہ صدیق ن و شہدا اندر لہم اجروہم و نورمین ک فرو کا زبو بیاتنا الاصابل جہیب اب آیت کی کا ترجمہ سنا دیں بلزین آمن بلّاہ و جو لوگ ایمان لیائے اللہ پہ اور اس کے رسول پہ الاء کہم و صدیق و شہداند یہ لوگ صدیق اور شہدہ ہیں رب کے نزدیک لہم اجرہم و ان کے لیے اجر ہے ان کے لیے نور ہے بلزین کفر وضبنا جنہوں نے حق کو حق سے انکار کیا اور حق کو جھٹلایا ہماری احکامات کو ہماری نشانیوں کو الائ کا اصحاب الجہیم یہ لوگ دوزخ والے ہیں ابن عائد قراءه وترجمه والذين امنوا بالله ورسله اولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم اجرهم ونورهم Those who believe in God and His messengers, these are the sincere and the witnesses with their Lord. They will have their reward and their light. But as for those who disbelieve and deny our revelations, these are the inmates of the blaze. <laughs> آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ